नाज़रीन किराम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। तमाम हज़रात को खूब ईद उल अज़हा मुबारक हो। ईद उल अज़हा की मुबारकबाद थोड़ा हम ताख़ीर से दे रहे हैं, इसलिए कि हम इमाम आदमी हैं तो थोड़ा बिज़ी रहे। अब क़ुरबानियों वगैरह से फ़ारिग़ हुए हैं तो नहा धो कर के अब बैठे, चाहा कि तमाम नाज़रीन को मुबारकबाद पेश कर दी जाए, एक पैगाम भी दे दिया जाए। आप जानते हैं कि क़ुरबानी प्यारे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की सुन्नत, और आका ने फरमाया ये हमारे बाप हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की सुन्नत, तो नबियों की सुन्नत है ये, और साथ ही साथ उम्मत के लिए वाजिब है करना जो मालिक निसाब हो। और ये भी आप जानते हैं कि क़ुरबानी करने के लिए कुछ शराइत भी हैं। ये तमाम तफसीलात इससे पहले हम बयान कर चुके हैं। आज जो हम आपकी बारगाह में हाज़िर होने का मकसद है वो ये है, आप ये जानते हैं कि ख़ुद प्यारे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने भी क़ुरबानी फ़रमाई। हदीसों में आता कि प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मेंढे की भी क़ुरबानी फ़रमाई, और एक साल प्यारे आका ने बकरे की भी क़ुरबानी फ़रमाई। आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब मेंढा लाने का हुक्म दिया तो आका ने फ़रमाया कि ऐसा मेंढा लेकर के आओ कि यतउ फ़ी सवाद व यबरकु फ़ी सवाद व यंज़ुरु फ़ी सवाद, जो चलता हो तो स्याही में चलता हो, बैठता हो तो स्याही में चलता बैठता हो, और देखता हो तो स्याही में देखता हो। मतलब था कि वो उसके आँखें, उसके पैर, उसका पेट, ये सब चीज़ें काली होना चाहिए, चितकबरा। बहुत महबूब था प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ऐसा मेंढा, और ऐसा ही बकरा। तो ऐसा ही लाया गया। फिर आका ने हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा को बुलाया और कहा हलुम्मी अलमुदिया, कि तुम छुरी लेकर के आओ। इसलिए इसी जुमले से ये बात साबित होती है कि अगर क़ुरबानी ख़ातून की तरफ से है या कोई महरम है तो आप उनको क़ुरबानी करते वक्त जानवर के पास में हाज़िर कर सकते हो। यानी जब महरम कर रहे हों और वहाँ पर कोई ख़ातून है तो उनके सामने, महरम के सामने औरत आ सकती है। गैर महरम के सामने अगरचे उसके नाम से क़ुरबानी हो रही हो तो फिर गैर महरम के सामने औरतों को नहीं आना चाहिए। लेकिन यहाँ तो ख़ुद प्यारे आका फरमा रहे हैं और हज़रत आयशा से फरमा रहे हैं हलुम्मी अलमुदिया, ए आयशा तुम छुरी लेकर के आओ। और उसके बाद में फरमाया इशहज़ीहा बिहजर, और इसको पत्थर से खूब तेज़ कर लो। ये देखिए यहाँ कई बातें मालूम होती हैं। एक तो ये कि कुर्बान करने को, जानवर को कुर्बान करते वक्त ये तमाम शराइत हैं क्या, कि जिस वक्त में जानवर को कुर्बान किया जाए तो उस वक्त में जानवर के सामने ये छुरी तेज़ ना की जाए। आका फरमाते एक हदीस पाक में आता कि जानवर को अच्छे से खिला लो, पिला लो, यानी पानी भी पिला दो, चारा भी खिलाओ, और उसके सामने फिर जानवर को के सामने छुरी को तेज़ ना करो, पहले से ही तेज़ रखो। और साथ ही साथ प्यारे आका फरमाते हैं कि फिर मजबूती से जानवर को बांधने के बाद ज़बह करो। आका ने भी ऐसा ही किया। और लेकिन प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अंदाज़ कितना प्यारा है कि आका ज़बह कर रहे हैं, और ज़बह करने के बाद प्यारे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम जब अपने दस्ते मुबारक से जानवर को ज़बह कर देते हैं तो आका इरशाद फरमाते हैं, दुआ करते हैं बाद में, पहले तो बिस्मिल्लाहि अल्लाहु अकबर कह कर के जानवर को ज़बह कर दिया, और उसके बाद में फिर प्यारे आका यूँ दुआ करते हैं अल्लाहुम्मा तक़ब्बल मिन मुहम्मद व आली मुहम्मद व मिन उम्मती मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ए मालिक मौला, तो इस कुर्बानी को मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से और अहले आले मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से और आका की उम्मत की तरफ से कुर्बानी को कबूल फरमा। ये देखें प्यारे आका कुर्बानी कर रहे हैं और उसका सवाब जहाँ अपने लिए दुआ कर रहे हैं वहाँ पर अहले बैत किराम के लिए भी दुआ कर रहे हैं। और गमखार नबी उम्मतियों को भी नहीं भूलते हैं, बल्कि आप दुआ करते मालिक मौला तो इसका सवाब क़यामत तक आने वाले मेरे तमाम उम्मतियों को भी मालिक मौला इसका सवाब पहुँचा। और इसमें मुहद्दिसीन ने बयान फरमाया ख़ासकर आका की मुराद वो उम्मती हैं जो मालिक निसाब ना होने की बुनियाद पर कुर्बानी ना कर सकें, तो आका ने अपने उम्मतियों की तरफ से कुर्बानी कर दी है। सुभान अल्लाह। ये बात समझ में आती है कि जब आका हमें नहीं भूले तो आज जो मालिक निसाब हैं, जो साहिब वसाअत हैं, जो अपनी तरफ से करें, उन्हें चाहिए कि आका की तरफ से कर लें। जो मालिक निसाब हैं, अल्लाह ने उनको जितना नवाजा है तो उनको चाहिए कि वो आका की तरफ से भी करें, अहले बैत किराम की तरफ से भी करें। ये मोहब्बत की बातें हैं, इसलिए करना चाहिए। करना फ़र्ज़िया वाजिब नहीं है, करेंगे तो सवाब पाएंगे। ये मोहब्बत की बातें हैं। जब आका ने हमें याद किया है तो हमें चाहिए कि हम भी आका की तरफ से कुर्बानी करें। मगर इस बात का ख़ास ख्याल रखें, ऐसा ना हो
کہ جب آپ قربانی کرنے کے لیے چلیں تو اپنا واجب چھوڑ دیں اور آقا کی طرف سے کر دیں. نہیں، یہ صاحب وسعت کے لیے ہے کہ جس کو اللہ نے اتنا نوازا ہے تو وہ انسان اپنی طرف سے کرنے کے بعد میں پھر اگر اللہ نے نوازا تو آقا کی طرف سے بھی کریں. ایک بات میں آپ کو بتلاتا چلوں، بڑا پیارا واقعہ ہے کہ اسی کے تعلق سے کہ جانور کو جب ذبح کیا جائے تو اس وقت میں یہ نہ کیا جائے کہ ایک جانور کے سامنے دوسرے جانور کو ذبح کریں. اس سے آقا نے منع فرمایا ہے گا، اور آپ جانتے ہیں کیوں؟ اس لیے کہ ان باتوں کو جانور بھی محسوس کرتے ہیں کہ یہ میرا ساتھی آج میری نگاہوں کے سامنے ذبح ہو رہا ہے. اس بات سے آقا نے منع فرمایا. ایک سوشل میڈیا پر بڑی تیزی کے ساتھ ایک اونٹ کی ویڈیو وائرل ہے، اور وہ اس کے سامنے جب اونٹ کو ذبح کیا گیا، یہ کہہ سکتے ہیں کہ اس کے ساتھ میں رہنے والے جو جانور تھے، تو آپ دیکھ سکتے ہیں اس ویڈیو کو دیکھیں آپ تو اس کی آنکھوں سے آنسوؤں کا سیلاب جاری ہے. یہ دیکھیے اونٹ ہے، جانور ہے، مگر اس کے باوجود اس کی آنکھوں سے آنسوؤں کا سیلاب جاری ہے. مجھے یاد آتی ہے یہاں پر وہ بات کہ جب کسی وقت میں حضرت امام زین العابدین نے کسی سے پوچھا تھا، تم قربانی تو کرتے ہو مگر یہ جانتے ہو کہ قربانی کرنے کے کیا شرائط ہیں؟ یعنی وہ جو پوچھنا چاہتے تھے شرائط، تو وہ جس سے پوچھ رہے تھے وہ بھی بڑا اہل فراست میں سے تھا. وہ بولا ہاں حضور امام زین العابدین، میں جانتا ہوں کہ قربان کرنے کے کیا کیا شرائط ہیں. انہوں نے کہا کیا شرط ہے؟ انہوں نے کہا پہلی شرط تو یہ ہے کہ جب جانور کو ذبح کیا جائے تو ایک کے سامنے دوسرے کو نہ کیا جائے. انہوں نے کہا دوسری شرط کیا ہے؟ کہ آقا فرماتے ہیں کہ جانور کو جب ذبح کیا جائے تو پہلے خوب کھلا لیا جائے، پلا لیا جائے، پہلے خوب اس کو شکم شیر کر دیا جائے. انہوں نے کہا اس کے بعد اس کے کیا شرط ہے؟ کہ چھری کو بھی تیز کر لیا جائے تاکہ جانور کو تکلیف نہ ہو بیجا. حضرت امام زین العابدین فرماتے ہیں یہ جانوروں کے لیے شرائط ہیں، مگر تم جانتے ہو کربلا کے میدان میں میرے والد محترم کو، میرے تمام بھائیوں بہنوں کو، تمام بھائیوں کو اور اہل بیت کرام سے محبت کرنے والوں کو، اہل بیت کرام کے چشم و چراغ کو جو ذبح کیا گیا تھا، کس انداز میں ذبح کر دیا گیا. دنیا کا دستور یہ ہے، آقا فرماتے ہیں کہ جانور کو بھی ذبح کرو تو اس وقت میں ذبح کرو کہ جب کھلا لو پلا لو. امام زین العابدین فرماتے ہیں میرے گھر والوں کو 3 دن بھوکا پیاسا رکھنے کے بعد میں ذبح کیا گیا. اور اس کے بعد وہ بیان فرماتے ہیں کہ چھری تیز نہیں کی گئی، بلکہ وہاں تو معاملہ یہ تھا کہ وہ گھٹل ہو چکی تھی، ان گھٹل چھریوں سے اور نیزوں سے گلے کاٹے گئے. اسی طریقے سے ایک کے سامنے دوسرے کو ذبح نہیں کیا جاتا ہے. جانور کے لیے حکم یہ ہے کہ مگر ہمارے اہل بیت کرام کے اوپر وہ ظلم و ستم کے پہاڑ ڈھائے جا رہے تھے کہ ہمارے سامنے تمام گھر والوں کو ذبح کر دیا گیا. اسی لیے کہا جاتا ہے امام زین العابدین جو فرماتے ہیں، اسی لیے کہا جاتا ہے امام حسین کو وہ سید الشہداء ہیں. کیوں؟ اس لیے کہ ان کے سامنے سب کو ذبح کر دیا گیا. ان کو کس طرح سے بے دردی کے ساتھ میں ذبح کیا گیا. اس لیے حضرت امام زین العابدین کہتے ہیں میرے والد محترم نے، میرے گھر والوں نے اسلام کی آبیاری کے لیے اس انداز میں قربانیاں پیش کی ہیں. تمہیں چاہیے کہ آج تم سے یہ مطالبہ نہیں کیا جاتا ہے بلکہ قربانی جانوروں کی کرنے کا مطالبہ کیا جاتا ہے. تو جو مالک نصاب ہیں ان کو چاہیے کہ وہ ضرور قربانی کیا کریں. یہ پیغام ہمیں ملتا ہے. دیکھیے واقعی وہ گھرانہ بڑا اعلیٰ گھرانہ ہے. انہی کی ان قربانیوں کے ذریعے سے الحمدللہ یہ مذہب اسلام ہم تک پہنچا ہے. انہوں نے مذہب اسلام کے اوپر ذرہ برابر آنچ نہیں آنے دی، اپنے گھر والوں کو لٹا دیا، لیکن اس کے باوجود مذہب اسلام پر آنچ نہیں آنے دی. ہم سلام کرتے ہیں تمام اہل بیت کرام کو، سید الشہداء حضرت امام حسین، حضرت امام حسن مجتبیٰ کو. اللہ تبارک و تعالی ان کے فیوز و برکات سے ہم سب کو مالا مال فرمائے. اور آپ سمجھ چکے ہوں گے جو پیغام میں آپ کی بارگاہ میں لے کر کے حاضر ہوا ہوں، آپ قربانی ضرور کیجئے. جو بھی مالک نصاب حضرات ہیں، ساتھ ساتھ میں پاکی کا بھی خیال رکھیے، اور اس کے ساتھ ساتھ آپ کوئی گندگی نہ ہونے دیں. میں تو یہ کہتا ہوں صفائی آدھا ایمان ہے. اس میں اگر آپ صفائی کرنے میں آپ کو پیسے بھی خرچ کرنے پڑ جائیں 100-200 روپے کر لیجئے، اس پر بھی انشاءاللہ آپ کو ثواب ملے گا. دعا کرتے ہیں اللہ تبارک و تعالی دنیا بھر میں جو بھی حضرات قربانیاں کر رہے ہیں، اللہ سب کی قربانیوں کو قبول فرمائے، سب کو جذبہ عطا فرمائے. ساتھ ساتھ میں دنیا بھر سے جتنے بھی لوگ حج کرنے کے لیے گئے ہیں، سب کے حجوں کو قبول فرمائے، ان کے ارکان کی ادائیگی میں آسانیاں پیدا فرمائے. ہم سب کو بھی وہاں کی زیارت سے مشرف فرمائے، اور جو بے قصور جیلوں میں پھنسے ہوئے ہیں، اللہ سب کو عزت کے ساتھ رہائی عطا فرمائے. جو بیجا مقدمہ بازیوں میں پھنسے ہوئے ہیں ان کو اس سے چھٹکارا نصیب فرمائے. امت مسلمہ پر اپنا رحم و کرم فرمائے. اس عید کو عالم اسلام کے لیے تمام مسلمانوں کے لیے خوب خوب مبارک فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.